أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
إن قرآن الفجر كان مشهودا وقل جاء الحق وزهق الباطل وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما هو شفاء وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من وإذا أنعمنا على الإنسان
وإذا مسه الشر كان يئوسا. وإذا فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. لا الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله فصل لربك وانحر. ٹھیک ہے سیکھ سکتے ماشاء اللہ بڑا اچھا آپ نے ساؤنڈ چلایا. اللہ میں ناز شریف کے جن نشا کرتا ہوں. رسول اللہ وسلم علیک. خاموشی کو توڑے دے رہا ہے دو چل پڑے دے رہا ہے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا
حبيب الله حدود تائر سدرا. سبحان اللہ کہیں درا حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں. سبھی کہہ دیں سبحان اللہ. کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں. انہیں خبر ہے کہیں سے پڑھو درود ان پر تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں. شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں. بابا سے بلند پڑھنے صلی اللہ علیہ وسلم سلمنی بلا بچھوڑے دے میں صد میں رو چلنا یا رسول اللہ بچھوڑے دے میں صدمے روز چلنا یا رسول یا رسول اللہ کرام میں تیریا دن را گلا یا رسول اللہ مسافر شہر تیرے نو جدوں ویکھاں کوئی جاندہ
شہر تیرے نو کیویں وگدے ہوئے ہنجواں تھلا یا رسول اللہ کیویں وگدے یا رسول اللہ ہوائے وگدیے لے جا مدینے اتھروں میرے ہوائے وگدیے اتھرو میرے تے آنکھیں ہور کی میں نظر کلا یا رسول اللہ اتھرو میرے تے آنکھیں ہور کی میں نظر کلا یا رسول اللہ جنہاں عشق تیرے دا کدے صدا سکھ جان ولا یا
رسول اللہ سہوری نو ملے قطرہ وقت سمندر چوں تیری رحمت دیاں ہر پاسے چھلاں یا رسول اللہ تیری رحمت رسول اللہ کراں میں تیریاں دن رات گلاں یا رسول اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں زینت القراء فخر اللہ قراء قاری محمد خادم الان مجددی صاحب تلاوت کلام الہ رحم بھی فرما رہے تھے ساتھ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پیش فرما رہے تھے حاضرین محترم دوران تلاوت کلام الہ رحم پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ مولانا حافظ عبدالرشید اویسی صاحب تشریف لائے ہم خوش آمدید کہتے ہیں حاضرین محترم بلا تاخیر قبلہ حضرت جی کے حوالے میں نے مائک کرنا ہے آج کیونکہ گیارہویں شریف کے حوالے سے بھی پروگرام ہے جتنی دیر میں مائک سیٹ ہونا ہے اتنی دیر میں ہی میں یہ اشعار حضور غوثِ اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منقبت کے رونقِ کل اولیاء یا غوثِ اعظم دستگیر رونقِ کل اولیاء یا غوثِ اعظم دستگیر پیشوائے اصفیاء یا غوثِ اعظم دستگیر آپ ہیں پیروں کے پیر اور آپ ہیں روشن ضمیر آپ ہیں پیروں کے پیر اور آپ ہیں روشن ضمیر